السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرين سمع الكرام، آج ہم انشاءاللہ تعالی پریشانی کے حل کے لیے یہ دعا ہے اس کو سیکھیں گے. عشاء کی نماز کے بعد اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے. اگر یہ نہیں تو ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ پڑھنے سے بھی کامیابی حاصل ہوتی ہے، پریشانی حل ہو جاتی ہے، مشکلات دور ہو جاتی ہیں اور ہر کام کا اچھا نتیجہ ملتا ہے. اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل ہوتی ہے، مشکل سے مشکل کام بھی آسان ہو جاتا ہے. تو اس دعا کو 100 مرتبہ کم سے کم عشاء کی نماز کے بعد پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب یسر ولا تعسر رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين وبك نستعين رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. تعين.